دراستے آسن میں تو سے یاسر ہاں والا عرصے دراستے آسن چچا ہے حیدر الدے باندے موزم تھانے دار دا سالہ ہے عمر سے دراستے میرے دیکھ رکبے دے قبضہ کرنا دے میں برداشت کرنا نا انہوں تے اتنے یہ فی آرہ میں کرائیں ایڈیشنل جاجی کو رٹ کی تھی ہے پرچہ ریتے نے 14 پٹے 6 مقدمہ ہے جہاں میرا کرائم جی گناہ گار تھے وہ بھی آج تھی میرا پتہ لگا اشتہاری انہوں نے یہ تھی گئے پرچے خارج کر دیتے ہیں کروڑ روپئے کی میری زمین بیچ کے چاہ حیدر الدے تھے میری اپیل چلتی پی ایڈیشنل کمشنر کو سٹے ہے ہر شے انہیں مان کے کروڑ روپئے کی بیچ چھوڑیے قبضہ کر دیتے ہیں اتنا میرے رقبے تھے میری اپیل چلتی پی میں کوئی اپیل دے بھی فیصلہ نہیں تھیا انصاف نہیں ملتا پیا بہت زور بندہ ہے گور لا دیتے ہیں ہر شے جھوکا سارے منیا کر دیتے ہیں حیدر الدے پورے دے اصا چپ تو برداشت کی تھی پہ اتو دھمکیا لیں تو نمبر بھائی میں تورے تو پرچا کرا ڈسا جھوٹے کرا ڈسا ائیں کرسا موضوع میرا سالا تھندار ہے وہ ڈی جی خان شادی کی ہوئی سی اتوں کی ساگو دھمکیا سیتی وے جدو کیڑو ساگو عذاب الہی کی کڑے رقبے تے آواں نہیں دینا ملکیت ابے دیے ریاستی رقبیا رقبہ ہے سارا ابے دا سارا مول کیتا رقبہ ہے اندر تو سارا بدماشی کرے دے ہر قسم کے مشترک کھاتے ہیں سارے نال انہیں ٹینشن یہ سارے جدو کیڑو زیادتی کا بحث کی آدھے میرے سوتر بیٹے لاہور محمد امین چچا وہ شدہ روا بندے انہیں کنال سے قبضہ کہانی ہے سارا ظالم ظلم کی کڑے چاہے تر تے سارے کو پتہ ہے سارے رقبے کے ظلم والی کار تناک کی تھی کڑے نہ بھیڑ سکتے ہیں نہ لڑ دیتے ہیں گھاٹا وعدہ کروں جان دے خطرہ ہے سکوں انہیں کولو انہیں کروڑ روپیہ انہیں کولو ہے یا تو دھمکیا نہیں دے ون فائی ٹو نمبر کالا کر کے رات میرے رقبے کے قبضے کرانا رہ گئے گڈیا مارتے ہیں جوار رات ہی اتنے یہ سارے ظلم صدا کی تھی درخت میرے مار کے دینا سکیم تھی سب کو پریشان کی تھی گڑے 2006 کا مقدمہ انہیں اتنے اما مری کو کچھ سارے کو قبضے سارے تھے جھوک تھے 2023-14 پٹے چیے جڑے جھوک تو حملہ کیتے سی بدماش اشتاری آنے سے کوٹ مبارک دے بندے ہیں غلام آباد ڈی ایس پی کھیڑا سے تشویش کی تھی انہوں لکھ دیتا ہے کرائم دی میرے کو ضمنی ہے انہیں جی کو لکھا سی پڑھیا لکھیا چلاک بندہ ہے باثر بندہ ہے موزم عموم نال رل کے بدماش اشتہاری کلاش نال چٹے ڈی کو حملہ کیتا نے سب کو ٹھگ لیتا نے کمرے دے وچ بھائی جان سب کو کئی اج تھانے یہ تو بدل دیتا میں نال تنگ آ گیا بہت سارا میری زندگی سب کو برباد کی گڑے جناب نال اپیل کرنا ڈی پی او صاحب کو اپیل کرنا کہ سب انصاف ملیا ونجے یہ ظالم کو نجات کی ونجے ظالم مرے اتنے رقبے سے چڑیا کھڑے اصا مالک کان سے پیو دی جداد دے اصا مالک کان سے روڈ دے سارے رقبے بے دیتے نے چتری لگتا فقیرے والے کو رقبہ بے دیتے سی فلانے کو شبیر خان کوسے کو بیچا سی سارے کو رقبے روڈ دے ساری ملکیات قبضے کر کے بیچ گئے میں